अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शेह मोहतरम, अल्लाह ताला आपको इज़्ज़तों और बरकतों से नवाज़े। सबसे पहले तो माज़रत चाहती हूँ कि मैंने आपको पर्सनल में मैसेज किया और मजबूरी थी क्योंकि जवाब ज़रा जल्दी चाहिए था। तो असल में जो है ना, मसला ये है कि मेरी खाला हैं, तो उन्होंने ना अपने भाइयों को ना हिस्सा अपना माफ़ किया हुआ है, काफ़ी अरसे पहले की बात है। तो बिल्कुल मतलब वो कहती हैं मैंने दिल से माफ़ किया और मुझे कुछ भी नहीं इनसे चाहिए। तो हालांकि जो शौहर हैं वो बार बार जो है ना उनको यही बात लड़ाई झगड़े में बोलते रहते हैं कि तुमने जो है ना अपना हिस्सा लो, भाइयों से अपना हिस्सा लो, ये मेरे बच्चों का हक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी मेरी बहन, सवाल ये है कि आपकी खाला ने या कोई भी खातून है, उसने अपने विरसे और तरके का हक, वालिदैन या जो भी उसका तरका हिस्सा बनता था जायदाद में, उसने अपने भाइयों को माफ़ कर दिया। अब खामंद और बेटा या औलाद कहती है कि आप अपने भाइयों से लो और हमें दो, और अपने भाइयों को मत छोड़ो। सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह सुब्हानो ताला ने मैयत के वरसा में, उसके तरके के वारसों में उसकी सारी औलाद को रखा है। औलाद मेल है, फीमेल है, शी मेल है, बेटी है, बेटा है। और अपने तरके में से हिस्सा लेना, यानी बाप वगैरह या माँ वगैरह के तरके में से हिस्सा लेना, ये बाइस आर नहीं है। और ये अपने भाइयों को हिस्सा छोड़ देना ना, ये कोई तकवे का बायस है। ठीक है जी। अगर ये अपना हिस्सा जिसका जो भी बनता है, अपने हिस्से का लेना या अपने हिस्से के लेने का मुतालबा करना, अगर ये मुरव्वत, मुवद्दत और तकवे के ख़िलाफ़ होता तो नबी आखिरुज़्ज़मा, हैं जी, जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की बेटी अपने बाबा के तरके का सवाल न कर देती। बाग़ फदक और दीगर जो जायदाद है, उसका मुतालबा सैयदा फ़ातिमा सलवातुल्लाह व सलामुल्लाह अलैहा जैसी ख़ातून जन्नत, बल्कि जन्नत की ख़वातीन की सरदार। और उसमें भी फिर मज़े की और लुत्फ़ की बात यह है, एक तो हम सब का ईमान है कि हमने मरना है, अभी मरना है या रात में मरना है या कल में मरना है, मरने पर तो हर एक का ईमान है। और फिर लुत्फ़ की बात वो हो जाए कि जब मुझे ये मालूम हो जाए ज़बान नबूवत से कि 6 माह बाद मैंने मरना है। अल्लाह अकबर। तो जनाब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी लख्त जिगर से फरमाया कि मेरे बाद, मेरी वफ़ात और ममात के बाद तुम सबसे पहले मुझसे मिलने वाली हो, अबू कमा क़ाल अलैहिस्सलाम। तो इस खातून जन्नत सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने बाबा की जायदाद और तरके का बाकायदा सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु से मुतालबा कर दिया। आगे फिर वो एक अलहदा चैप्टर है कि पैगम्बरों का तरका और विरसा होता ही नहीं है, उनका छोड़ा हुआ सारा माल सदका होता है। जैसे सिद्दीक़ ने नबी पाक अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब करके आप अलैहिस्सलाम का फरमान जो था वो पढ़कर सुना दिया। तो जब नबी की बेटी सैयदा फ़ातिमा, और जब खतीजा की बेटी सैयदा फ़ातिमा, और जब हसनैन करीमैन की अम्मा जान, और जब अलीउल मुर्तज़ा की ज़ौजे मोहतरमा वो अपने बाप का हिस्सा मांग सकती है, तो मालूम हुआ कि ये मुवद्दत, मुरव्वत और तकवे के सरासर ख़िलाफ़ नहीं है। अब जहाँ तक आपका ये कहना है ना, वो कहती है मैंने अपने भाइयों को माफ़ कर दिया। क्या भाइयों ने बहन का जो हिस्सा बनता था वो बहन को हैंड ओवर किया, उसके हवाले किया, उसे कहा कि ये लो अपना हिस्सा और ये अपना हिस्सा वसूल कर लो, हैं जी? कि औरत ने घर बैठे ही कह दिया। हमारे अजमी मुआशरे के अंदर यही होता है। ये जो गूंगा बहरा मुआशरा है ना, इस मुआशरे के अंदर होता यही है। बहन अपने आप बैठ कर या बेटी अपने आप बैठ कर कह देती है मैंने अपने बाप को, अपनी माँ को, अपने भाइयों को माफ़ कर दिया और छोड़ दिया। बंदा पूछे, उसे उसकी चीज़ हैंड ओवर की गई, उसके हवाले की गई, उसके सामने रखी गई, है जी, तब तो वो माफ़ करे तो अगली बात है। नंबर एक। नंबर दो ये है कि बजाय इसके
کہ وہ بھائیوں کو معاف کرے، وہ اپنا حصہ اپنے پاس لے اور پھر اپنے خاوند پر اور پھر اپنی اولاد پر خرچ کرے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے، ایک صحابیہ نا، اس کے پاس گولڈ تھا، سونے کے کنگن تھے، تو وہ کہنے لگی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا خاوند کہتا ہے اپنے ان کنگنوں کی، اس گولڈ اور سونے کی زکوٰۃ مجھے دو، یا یہ کہ میں میرے ذمے جو زکوٰۃ ادا کرنا بنتی ہے میں زکوٰۃ اپنے خاوند کو دے سکتی ہوں؟ اللہ اکبر۔ تو نبی رحمت علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں جی، اب اگر صدقہ بھی کرنا تھا نا تو بھائیوں کی بجائے وہ خاوند پر کرتی، ہاں جی، اور اگر اس نے دینا ہی تھا تو خود لے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام کی ازواج، آپ کی صحابیات، آپ کے اصحاب صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، ہمیں کیا سیرت نظر آتی ہے۔ ایسا تھا کہ حضرت امام عمر نے نا، یہ جناب عمر بن خطاب کی بات کر رہا ہوں، خلیفہ دوم رضی اللہ عنہ نے، ابن خطاب نے نا صحابہ کرام کے اور مختلف لوگوں کے باقاعدہ ماہانہ وظائف مقرر کر دیے کہ قاری کو اتنا ملے گا، عالم کو اتنا ملے گا، اور جو نبی کی بیویوں کو اتنا ملے گا، بدری صحابہ کو اتنا ملے گا، فلاں کو اتنا ملے گا۔ تو ایسا ہوتا تھا کہ حضرت عائشہ کے پاس حضرت عمر کی طرف سے وہ وظیفہ آیا، ماہانہ تھا یا سالانہ تھا، جو بھی تھا، تھال آپ سمجھ لیں کہ پورا تھال اشرفیوں کا بھرا ہوا ہے، سونے کی چاندی کی اشرفیاں۔ اللہ اکبر۔ اب حضرت عائشہ جیسی عورت نے یہ نہیں کہا عمر مجھے کیا ہے ان اشرفیوں سے، یہ اشرفیوں نا میں تمہیں معاف کرتی ہوں، اپنے پاس رکھو۔ ایسا نہیں تھا، ایسا نہیں تھا۔ یہ نبی کی بیویاں اور بدری صحابہ اور نبی کے اہل بیت، ان کا جو وظیفہ بنتا یہ عمر سے باقاعدہ وصول کرتے۔ اور پھر پتہ ہے حضرت عائشہ نے کیا کیا؟ وہ جو ان کے پاس وظیفہ آیا نا، اب ایک تھال بھرا تھا یا دو تھال بھرا تھا، سونے چاندی کی اشرفیاں، اپنی خادمہ کو کہا کہ مانگنے والوں کو دیتی رہو، اللہ کی راہ میں خرچ کرتی رہو۔ تو وہ خرچ کرتے کرتے پورا دن، اس نے ایک ہی دن میں پورا وظیفہ خرچ کر ڈالا۔ اور جب افطاری کا وقت ہوا تو اپنی خادمہ سے کہنے لگی، ماں جی عائشہ، کہ بی بی خادمہ صاحبہ افطاری کے لیے کچھ ہے؟ تو خادمہ نے کہا کہ نہیں اے مومنوں کی ماں، افطاری کے لیے تو کچھ نہیں ہے۔ تو سید عائشہ نے کہا کہ پہلے مجھے بتا دیتی تو میں کوئی ایک آدھ چونی اشرفی بچا کر کے افطاری کے لیے ہم کوئی گوشت سالن بنا لیتے۔ اللہ اکبر۔ تو وہ خادمہ کہنے لگی، ماں جی آپ نے اتنی تیزی کے ساتھ، اتنی سپیڈ کے ساتھ خرچ کیا کہ میں آپ کو روکتی تو کس طرح روکتی ہے جی۔ تو یہ طریقہ ہے، بجائے اس کے کہ ہمارے عجمی معاشرے کے اندر میں جی اپنے بھائیوں کو معاف کر رہی ہوں، تو بھائی سے پہلے تمہارا خاوند کھڑا ہے، تمہاری اولاد ہے جس نے یہ تمہارے پیٹ سے جنم لیا۔ تو وہ مثال یہی بن جاتی ہے، چراغ تلے اندھیرا، خاوند کہہ رہا ہے بی بی مجھے دے دے، اولاد کہہ رہی ہے اماں ہمیں دے دے، لیکن وہ چراغ تلے اندھیرا ہے، تو وہی بات ہوئی۔ تو بہرحال یہ جو ہے اس کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ باقی رہ گیا معاملہ خاوند لڑائی جھگڑے کا یا تنگ کرنے کا حق رکھتا ہے۔ خاوند لڑائی جھگڑے کا یا تنگ کرنے کا ہرگز جو ہے وہ حق نہیں رکھتا، لیکن بہرحال خاتون کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے خاوند کا اور اپنے بچوں کا خیال کرے۔ وہ صحابی نے اغلباً عبداللہ ابن مسعود تھے، تو انہوں نے باقاعدہ اپنی بیگم سے کہا کہ بیگم جی آپ میرے اوپر خرچ کرو، آپ نے زکوٰۃ نکالنی ہے تو چراغ تلے اندھیرا کیوں ہو، ہیں جی، میں زکوٰۃ کا مستحق ہوں، مجھے دے دو۔ اور سوال کہ ایک دفعہ معاف کرنے کے بعد عورت واپس لے سکتی ہے؟ اگر معافی کا یہ طریقہ تھا کہ بھائیوں نے بہن کو حصہ دیا ہی کوئی نہیں ہے، بہن نے اپنا منہ اٹھا کر کہا بھیا تمہیں معاف ہے،
تو یہ تو معافی ہے ہی کوئی نہیں ہیں جی. یا بھائی اپنی بہن سے کہیں باجی ہمیں معاف کر دو، یا بھائی جو ہے وہ فقیروں والا اور منگتوں والا اور بھکاریوں والا منہ بنا کر کے بیٹھ جائے، باجی ہمیں معاف کر دو، یا وہ معاف کرنے والا رونے والا منہ بنا لے. اللہ نے پہلے ہی بیٹوں کو دگنا دیا ہے اور بیٹی کو اللہ نے تگنا دیا ہے. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. ہیں جی، اللہ نے پہلے ہی بنت حوا کو ہاں جی ابن آدم سے کم دیا ہے. تو اچھا کبھی ایسا بھی ہوا ہے؟ چلیں آپ دیکھ لیں، اور یہ سب سننے والوں کے لیے پیغام ہے. کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ بھائی نے نا اپنا حصہ بہن کو چھوڑ دیا ہو؟ اگر ایسا ہوا تو ساتھ ویسا بھی ہوا ہوگا، اگلے دن اخبار میں خبر لگی ہوئی ہوگی بیگم نے اپنے خاوند کو سوسائڈ کر دیا، ہیں جی اولاد نے اپنے باپ کو گولی مار دی. عورت کہے گی میرے خاوند نے اپنا حصہ اپنی بہن کو چھوڑا. اولاد کہے گی ہمارے ابا نے اپنا حصہ ہمیں دینے کی بجائے ہماری پھپھو کو دے دیا. تو کیا خیال ہے، ہمارے عجمی گنگے بہرے معاشرے کے اندر صرف عورت ذات ہی ہے کہ جو اپنا حصہ معاف کرے؟ کبھی یہ مرد ذات بھی اپنا حصہ اپنی بہنوں کو معاف کرے نا، اگلے دن مقامی اخبارات میں سب سے پہلے خبر ہوگی کہ ماں اور بچوں نے مل کر خاوند کو پنکھے سے لٹکا دیا کہ اس نے اپنا حصہ اپنی بیگم اور بچوں کو دینے کی بجائے اپنی بہن کو دیا. تو یہ صرف بنت حوا ہی کیوں معاف کرتی ہے؟ اولاد آدم میں حاتم تائی صرف حوا کی بیٹی ہے، آدم کا بیٹا کیوں نہیں حاتم تائی بنتا؟